قیامت کا دن ہوگا. کتنا بڑا دن, 50,000 سال کا دن ہے, جس میں بیٹھنے کا موقع نہیں ہے, جس میں ٹیک لگانے کا موقع نہیں ہے, جس میں لیٹنے کا موقع نہیں ہے. غور تو کیجئے, سورج سوا نیزے پر ہے, دماغ کھوپڑیوں میں ابل رہا ہے, زمین تانبے کی ہے, ہر آدمی پسینے میں, کوئی ٹخنے تک, کوئی گھٹنے تک, کوئی ناف سینے تک, کوئی پورا ہی ڈوبا ہوا ہے پسینے میں, شرابور ہے. سارے حیران ہیں کیا کریں. آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے. آدم, تو انسانیت کا باپ ہے, تو ابو البشر ہے, آپ دعا کریں, التجا کریں, اللہ حساب و کتاب شروع کر دے. جسے جنت جانا ہے بھیج دے, جسے جہنم جانا ہے بھیج دے, بس یہاں اس مصیبت سے جان چھوٹ جائے. آدم علیہ السلام فرمائیں گے لستو لہا, یہ میرا کام نہیں ہے.